عورتیں بھی ہمیں آزان سنائی جاتی ہے. تو بغیر نام علی جو آزان دیتا ہے, بغیر نام علی جو آزان دیتا ہے, ارے خدا کے گھر وہ ادھورا بیان کے گھر وہ ادھورا بیان دیتا ہے. اور علی کے حق کو چھپاؤ گے کس طرح لوگوں, علی کے حق کو چھپاؤ گے کس طرح لوگوں, علی کے حق کی گواہی قرآن ہو, علی کے حق کی گواہی قرآن دیتا ہے, علی کے حق کی گواہی قرآن دیتا ہے. اور شہر قریب اندھیروں کو دور ہونا ہے, شہر قریب اندھیروں کو دور ہونا ہے, اور قریب دشمن جی کو ضرور نہیں ہو سکتا. خود کچھ
किसका जाने जन्नत ओसोमा एडा हरे नहीं हो सकता ओसोमा एडा हरे नहीं हो सकता सलमान पर मोहम्मद